بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماي بقيلا اپنے چینل کا آغاز ہم نے خطاطی کو باقاعدہ کلاسز کی صورت میں چلانے جا رہے ہیں. اس کے پہلے حروف تاجی میں جو قواعد ضوابط ہیں اس کو ہم بیان کرنے کوشش کریں گے. سب سے پہلے ہم اللہ کا نام لیتے ہیں. خطاطی سیکھنے کے لیے لمبے چوڑے انسٹرومنٹس کی ضرورت نہیں ہوتی. ان کے لیے اس کو سیکھنے کے لیے صرف ایک قلم اور ایک شیٹ پیج اور جسٹ انک چاہیے. بلیک ہو جو بھی کلر کی رکھنے کی فرق ہوتا ہے. انشاءاللہ سب سے پہلے یہ بتاتے چلیں کہ جو قلم ہمارے ہاتھ میں ہے نا, اس کی ایک نوک سے دوسری نوک تک اس کو قط بولا جاتا ہے, اور اوپر سے نیچے تک یہ جو قط لگا ہوا ہے اس کی موٹائی ہوتی ہے. تو ہم اگر اس کو اصول بتلاتے چلیں. یہ الف تین قط کا ہوتا ہے ہمارا, اوپر سے نیچے تک اس کی جو موٹائی ہوتی ہے یہ تقریباً سیم ہوتی ہے. اس کے اوپر پھر مد ڈلتا ہے, یہ ایک قط اور ایک قط اوپر. یہ اگر الٹا اس کو کریں تب بھی اس کی شیپ برابر رہے گی, اور نیچے اگر کریں تب بھی اس کی شیپ برابر رہے گی. اب یہ بے ہے, بے ایک ہوتا ہے 11 قط کا اور ایک ہوتا ہے 7 قط کا اور ایک ہوتا ہے 5 قط کا. اس کے درمیان میں یہاں پہ ایک قط لگائیں, ایک قط, اور یہاں سے یہ فاصلہ جو ہے نا اس کا یہ برابر ہونا چاہیے, تب آپ کا یہ بے ٹھیک ہوگا. ایک, دو, تین, چار, پانچ, چھ, سات, آٹھ, نو, دس اور یہ 11. یہ 11 قط کا ہے, اور یہاں سے ایک اور آدھا قط اوپر ہوتا ہے. یہ آپ کا یہ بے ہو گیا. اور جو نقطہ ہوتا ہے نا, یہ نقطہ مربع شکل کا ہوتا ہے. یہ دیکھیں اس کی شیپ ہے, یہ نقطہ کی شیپ ہے. اگر ایسے ہوا تو آپ کا نقطہ ٹھیک ہے. اور اوپر یہ پھر 5 قط کا بے کہہ لیں یا تھے کہہ لیں جو بھی ہے, اس کی ایک, دو, تین, چار اور یہ 5, یہ دونوں, یہ حصہ پہلے والا بھی اور آخری والا بھی یہ برابر ہونا چاہیے. نیچے سے یہ بھی ڈیڑھ قط ہوتا ہے. اس کا جو گہرا ہوا ہے, یعنی گہرائی کہہ رہے ہیں اس کو, اس کا یہ ڈیڑھ قط ہوتا ہے. اس کا یہ ڈیڑھ قط ہوتا ہے, ادھر ایک قط, ادھر بھی ایک قط, یہ برابر ہے. اور پھر آ جاتے ہیں ہم جیم پہ. یہ ایک قط ڈالیں یہاں پہ, اور یہ ڈیڑھ قط کا ہوتا ہے. اوپر یہ نیچے اڑھائی قط یہاں تک, اور اس کو ایسے لے آئیں, اس لائن کے ساتھ اس کو ملانا ہے. ایسے آگے بھی نہیں کرنا, پیچھے بھی نہ ہو. ایک, دو, تین اور یہ 3.5, اور یہاں پہ ایک, دو اور یہ 2.5. اب اس کو لے جاؤ سیدھا, یہ
ये आपका जिम बन गया है। यहाँ से ये एक दो और ये तीन कद, और इधर भी ये तीन कद होता है, यहाँ से यहाँ तक ये तीन कद है, तीन कद। और इसकी जो असल शक्ल है ये बेस भी है अंडे की तरह, ये यहाँ से जब आप मिलाएंगे ना इस तरह ऐसे करें तो ये ऑटोमेटिक ये अंडे की शेप बन जाएगी, ये अंडे की शेप। अगर ऐसी है तो ये जीन आपका ठीक है, वरना फिर ये ठीक नहीं होगा, गलत होगा। और इसकी यहाँ से ये आधा कत है आपकी, इसकी जो मोटाई है इसके हेड की आधा कत, और यहाँ से यहाँ तक अढ़ाई कत, और यहाँ से यहाँ से अढ़ाई कत, और यहाँ से ये साढ़े तीन कत है। जो यहाँ से यहाँ तक जो है ना एक कत ये आ गया, ये ऊपर से नीचे तक इस जीम की जो लंबाई होती है ये तकरीबन साढ़े छः कत की होती है, साढ़े छः कत। बस इंशाल्लाह फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।